اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد رجا چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تین چیزوں کے متعلق قسم کھاتا ہوں اور تم لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہوں، تم لوگ یاد رکھنا. نمبر ایک، کسی صدقے یا خیرات کرنے والے کا مال صدقے یا خیرات سے کبھی کم نہیں ہوتا. کوئی مظلوم ایسا نہیں کہ اس نے ظلم پر صبر کیا ہو اور اللہ تعالیٰ اس کی عزت نہ بڑھائے. جو شخص اپنے اوپر سوال کا دروازہ کھول لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے فقر اور محتاجی کا دروازہ کھول دیتا ہے. سوال یعنی مانگنے کا دروازہ. پھر سن لیں، کسی صدقے یا خیرات کرنے والے کا مال صدقے یا خیرات سے کبھی کم نہیں ہوتا. کوئی مظلوم ایسا نہیں کہ اس نے ظلم پر صبر کیا اور اللہ تعالیٰ اس کی عزت نہ بڑھائے. جو شخص اپنے اوپر سوال کا دروازہ کھول لیتا ہے، یعنی مانگنے کا، لوگوں سے مانگنا، ہاتھ پھیلانا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے فقر اور محتاجی کا دروازہ کھول دیتا ہے. کتاب کا حوالہ یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. اس ویڈیو کو بھی آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور ان چیزوں سے بچنا ہے اور صدقہ خیرات کرتے رہنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.